बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नारिज फैक्ट के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगज़ीदा पैगंबर और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी बहुत सारे मोजज़ात अता कर रखे थे। आप जानवरों की ज़बानें समझ लेते थे, हवा पर आपको काबू था, आपका तख्त हवा में उड़ा करता था, मुख्तलिफ सिमतों में एक माह का फासला चंद घंटों में तय कर लेते थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सबसे बड़ी खुसूसियत ये थी कि आपकी हुकूमत सिर्फ इंसानों पर ही ना बल्कि जिन्नों पर भी थी। यही नहीं, जानवर और परिंदे भी आपके ताबे रहा करते थे और हर रोज़ वो तमाम इंसानों, जिन्नों और परिंदों की हाजिरी लिया करते थे। कोई परिंदा या जानवर इनकी इजाज़त के बगैर गायब नहीं रह सकता था। इनका महल साइंसी इल्म का शाहकार था। इनकी सल्तनत में आज के कारखानों की तरह कारखाने कायम थे, जिनमें जिन्नात काम किया करते थे। इन कारखानों में आज के कारखानों की तरह बड़ी बड़ी भट्टियाँ थीं, जिनमें तांबा पिघलाया जाता था, जिससे तांबे की बहुत सी चीज़ें बनाई जाती थीं। वो जिन्नात हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म पर बड़ी बड़ी इमारतें वगैरह भी बनाया करते थे। हवाएं भी इनके ताबे थीं और वो जिधर उड़ा कर ले जाने का हुक्म देते, इन्हें इसी तरफ उड़ा कर ले जाती थी। इस तरह वो अपनी सल्तनत का मुआयना और रिआया की खबरगिरी करते थे। गर्ज हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत साइंसी और सनती तौर पर तरक्की याफ्ता सल्तनत थी। इनकी हुकूमत में हर तरफ लोग एक खुदा की इबादत करते थे। हर तरफ खुशहाली और अदल का दौर दौरा था। इनके दरबार में जिन और इंसान दोनों वज़रा की हैसियत से मौजूद थे और हर वक्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हुक्म बजा लाने को तैयार रहते थे। इन वज़ीरों में ताकतवर जिन भी थे और साइंस और मुक़द्दस सहीफ़ों का इल्म रखने वाले आलिम भी। एक दिन ऐसा हुआ कि तमाम परिंदों की हाजिरी लेते वक्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद परिंदे को गैर हाजिर पाया। इसे हाजिर होने का हुक्म दिया गया। हाजिर होने पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा, मेरी इजाज़त के बगैर तुम कहाँ गायब रहे? सच बताओ, वरना तुम्हें सख्त सज़ा दी जाएगी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरियाफ्त करने पर हुदहुद ने बताया कि मैं उड़ता हुआ यमन के इलाके में जा पहुंचा था। वहाँ की हुकूमत मलका-ए सबा के हाथ में है। खुदा ने इसे सब कुछ दे रखा है। उसका तख्त बहुत शानदार और कीमती है, लेकिन शैतान ने इसे गुमराह कर रखा है। वहाँ के लोगों को अल्लाह ताला ने बहुत सी नेमतें अता की हैं, मगर वो अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। वो लोग अल्लाह को सजदा नहीं करते, बल्कि सूरज को सजदा करते हैं, जबकि कायनात का खालिक अल्लाह है और वो हर चीज़ का इल्म रखता है। इस खबर के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका सबा बल्कीस के नाम एक ख़त जारी किया और उसी हुदहुद को कहा कि ख़त लेकर यमन में मलका सबा के पास जाए। कुरान मजीद में सूरत नमल की आयत नंबर 67 में इरशाद बारी ताला है, तुम मेरा ये ख़त ले जाओ और उनके पास ये ख़त डालकर फिर उनसे अलग होकर फिर तुम देखो कि वो इसका क्या जवाब देते हैं। मज़ीद डिस्कस करने से पहले मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इल्तिमास है कि वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल नॉलेज फैक्ट को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। चनाचे हुदहुद ख़त लेकर गया और मलका सबा बल्कीस की गोद में इस ख़त को ऊपर से गिरा दिया। इस वक्त वो अपने इर्द गिर्द उमरा और अरकाने सल्तनत का मजमा इकट्ठा किए सूरज की पूजा कर रही थी। फिर ख़त को पढ़ के लर्ज़ाए बरानदाम हुई और अपने अराकीन से कहा, कुरान मजीद में इस बारे में इरशाद है, ए सरदारों, बेशक मेरी तरफ एक इज्जत वाला ख़त डाला गया है। बेशक वो सुलेमान की तरफ से है और बेशक वो अल्लाह के नाम से है, जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। ये कि मुझ पर बुलंदी ना चाहो
اور گردن رکھتے میرے حضور حاضر ہو جاؤ۔ خط سنا کر ملکہ سبا بلقیس نے اپنی سلطنت کے امیروں اور وزیروں سے مشورہ کیا تو ان لوگوں نے اپنی طاقت اور جنگی مہارت کا اعلانیہ اظہار کر کے حضرت سلیمان علیہ السلام سے جنگ کا ارادہ کیا۔ اس پر ملکہ سبا بلقیس نے اپنے امیروں اور وزیروں کو سمجھایا کہ جنگ مناسب نہیں، کیونکہ اس سے شہر ویران اور شہر کے عزت دار باشندے ذلیل و خوار ہو جائیں گے۔ اس لیے میں یہ مناسب خیال کرتی ہوں کہ کچھ ہدیہ اور تحائف حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس بھیجوں تاکہ وہ خوش ہو جائیں۔ اس سے امتحان ہو جائے گا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام صرف بادشاہ ہیں یا اللہ عز و جل کے نبی بھی ہیں۔ اگر وہ نبی ہوں گے تو ہرگز میرا ہدیہ قبول نہیں کریں گے، بلکہ ہم لوگوں کو اپنے دین کی اتباع کا حکم دیں گے، اور اگر وہ صرف بادشاہ ہوں گے تو میرا ہدیہ قبول کر کے نرم ہو جائیں گے۔ چنانچہ ملکہ سبا بلقیس نے 500 سونے کی اینٹیں اور بہت سے جواہرات، مشک و عنبر اور ایک خط اپنے قاصد کے ہاتھ بھیجا۔ خود سب دیکھ کر روانہ ہو گیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں آ کر سب خبریں پہنچا دی۔ چنانچہ ملکہ سبا بلقیس کا قاصد چند دنوں کے بعد سب سامان کو لے کر دربار میں حاضر ہوا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے غضبناک ہو کر قاصد سے فرمایا کہ کیا مال سے میری مدد کرتے ہو؟ جو مجھے اللہ نے دیا ہے وہ بہتر ہے اس سے جو تمہیں دیا ہے۔ جائیے اور اپنی ملکہ سے کہہ دیجئے کہ ایمان لے آئے یا ہم عنقریب فوج لے کر آ رہے ہیں۔ قاصد کے جانے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے وزیروں کو بلایا، جن میں انسان اور جن دونوں موجود تھے، اور ان سے کہا، آپ لوگوں میں سے کون ملکہ سبا بلقیس کا تخت اس کے یہاں آنے سے پہلے لے آئے گا؟ ان میں سے ایک جن نے کہا، جائے پناہ، آپ جب تک اپنے تخت سے اٹھ کر کھڑے ہوں گے میں اس کا تخت آپ کے سامنے حاضر کر دوں گا، کیونکہ میرے پاس بہت طاقت ہے اور میں اس کام کے لیے موزوں ہوں۔ پھر ایک انسان وزیر جن کا نام آصف برقیہ تھا بولے، میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے اسے لائے دیتا ہوں۔ قرآن مجید کی سورۃ نمل میں اس واقعہ کو بیان کیا گیا ہے۔ جو ہی سلیمان نے وہ تخت اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا، پکار اٹھے، یہ سب میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا نہ شکری۔ شکر گزار اپنے ہی نفع کے لیے شکر گزاری کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو میرا رب بے نیاز اور بزرگ و برتر ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ کا امتحان لینے کے لیے ان کے تخت میں کچھ رد و بدل کروا دیا۔ جب وہ آئیں تو ان سے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ انہوں نے کہا، یہ تو گویا خوب وہی ہے، اور ہمیں تو پہلے سے ہی معلوم ہو گیا تھا، اور ہم فرما بردار ہو چکے ہیں۔ ملکہ سبا بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک ایسی عمارت بنانے کا حکم دیا جس کا فرش شیشے کا ہو، نیچے پانی جاری ہو، پانی میں مچھلیاں اور دوسرے آبی جانور ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس عمارت میں اپنے شاہی تخت پر جلوہ افروز تھے، اور شیشے کے نیچے سے پانی اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ بہہ رہا تھا، جبکہ اس کے اوپر کا شیشہ نظر نہیں آتا تھا۔ بلقیس کو اسی محل میں لایا گیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جب اس نے اس فرش کو دیکھا تو اسے پانی کا حوض سمجھا اور کپڑا ہٹا کر اپنی پنڈلیاں کھول دیں۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ ایسا محل ہے جس کے نیچے بھی شیشے جڑے ہوئے ہیں۔ وہ بول اٹھی، پروردگار، میں اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی، اور اب میں سلیمان کے ہاتھ پر اللہ رب العالمین پر ایمان لاتی ہوں۔ ناظرین کرام، ملکہ سبا کے مسلمان ہونے کے بعد کیا ہوا؟
قرآن کریم میں اس کی تفصیل نہیں ملتی، تاہم تفسیری روایات کے مطابق ان کا حضرت سلیمان علیہ السلام سے نکاح ہو گیا تھا اور آپ نے انہیں ان کے ملک واپس بھیج دیا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یمن میں ان کے لیے 3 خوبصورت محل تعمیر کروائے۔ آپ وہاں تشریف لے جاتے اور 3 روز وہاں قیام فرماتے۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو ہماری آج کی کوشش اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کر کے دوسرے دوستوں تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیں۔ جزاک اللہ۔